بسم اللہ الرحمن الرحیم کمر کے مہروں میں گیپ کا علاج پانچ کالی مرچیں اور پانچ لونگ کو پیس کر ایک گرام خشک ادرک کے پاؤڈر میں مکس کر لیں اور ایک چمچی دن میں دو مرتبہ تازہ پانی کے ساتھ لیں تین ہفتوں کے استعمال سے درد میں واضح فرق آئے گا دو ماہ کے استعمال سے کمر کے مہروں کا گیپ صحیح ہونے لگے گا